سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس معراج میں بھی ہر جگہ اپنے گناہگار بندوں کو یاد رکھا اور ارشاد فرمایا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلامتی ہو ہم پر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رحمت کی چادر میں اپنے غلاموں کو ڈھانپا اور فرمایا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اللہ تبارک و تعالی اس رات کی برکتوں سے ہم کو مالا مال فرمائے، ہماری دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے.